अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आप सब अपने अपने घरों में बखैर व आफियत होंगे और आपको अपनी पढ़ाई का ख़ास ध्यान होगा। प्यारे बच्चों, आज जो हम सबक पढ़ने जा रहे हैं उसका अनवान है न्यूटन का कारनामा। न्यूटन 1642 ईस्वी में पैदा हुए और 1727 ईस्वी में इस दुनिया से रहलत कर गए। न्यूटन एक अजीम साइंसदान था। उसने बहुत सारे कारनामे अंजाम दिए। उसने बहुत सी चीज़ें ईजाद की। उसने बहुत सारी नई दरियाफ्तें की। जैसे कि इस सबक जो आपकी किताब के सफ़ा नंबर 81 पर है, इसमें पढ़ने जा रहे हैं। इसमें ख़ास चीज़ जो है वो है कशिश शकल। कशिश शकल न्यूटन ने ही दरियाफ्त किया। प्यारे बच्चों, अब हम इस सबक के पहले दो तीन इक्तिबास पढ़ेंगे, बाद में उसका आसान तर्जमा भी करेंगे ताकि आपको अच्छी तरह ज़हन नशीन हो जाए। दरख्तों से फल गिरते किसने नहीं देखे? कहते हैं कि आज तक बहुत सारे इंसानों ने दरख्तों से फल को गिरते हुए देखा। हम भी देखते हैं, अखरोट के दरख्त से अखरोट गिरते हैं, बादाम के दरख्त से बादाम गिरते हैं, नाशपाती के दरख्त से नाशपाती गिरते हैं और सेब के दरख्त से सेब गिरते हैं। हर कोई देखता है, लेकिन फिर उस पर गौर फिक्र नहीं करता है कि इसकी वजह क्या है कि अगर दरख्त से फल गिरा तो ये नीचे क्यों गिरा। मगर जब सेब का एक टुकड़ा न्यूटन के सर पर पड़ा तो इंसानी इल्म और फिक्र की तारीख का एक नया बाब खुल गया। कहते हैं कि न्यूटन एक दिन बाग में था तो अचानक उसके सर पर एक सेब गिरा। जो ही सेब गिरा तो इंसानी इल्म और फिक्र की तारीख का एक नया बाब का मतलब है दरवाज़ा। एक नया दरवाज़ा खुल गया। यानी न्यूटन के सर पर जो ही सेब पड़ा तो वो उस पर फिर गौर फिक्र करने लगा कि सेब को अगर गिरना ही था, ये ऊपर क्यों नहीं चढ़ा, ये ज़मीन पर ही क्यों गिर पड़ा। क्योंकि इस वाक़ा से साइंसदान ने कशिश शकल के वो उसूल अखज़ किए जिन्होंने आजकल की साइंस केस अरे खदो खाल की तरबियत की। तारीख़ का इल्म और फिक्र की तारीख़ का एक नया दरवाज़ा खुल गया। साइंसदान ने कशिश शकल के बारे में वो गौर फिक्र करने लगे, सोचने लगे। कशिश शकल, जिसको हम अंग्रेज़ी में साइंस में ग्रेविटेशनल फोर्स या ग्रेविटेशनल पुल भी कहते हैं। यानी कशिश शकल वो कशिश जिससे अजसाम ज़मीन के मरकज़ की तरफ माइल होते हैं। मॉडर्न साइंस जिसे गैलीलियो और इसके पेशरो ने अपने खून से सींचा था, न्यूटन तक पहुंचते हुए एक तनावर पौधा बन गया। जदीद दौर के साइंस को गैलीलियो
نے اس کے لیے بہت ساری محنت کی، انتھک محنت کی، دن رات محنت کرتا رہا گیلیلو، اس نے اپنے خون سے اس کو رنگا تھا۔ نیوٹن تک پہنچتے ہوئے ایک تناور پودا بن گیا، یعنی جب نیوٹن سائنسدان بن گیا تو اس وقت یہ ایک پھلدار تناور پودا، یعنی موٹا درخت، پھل دینے والا درخت، فائدہ پہنچانے والا درخت بن چکا تھا۔ کون؟ یعنی ماڈرن سائنس۔ اس سے لوگ بہت سارے فائدے اٹھا رہے تھے، لوگ اس ماڈرن سائنس سے مستفید ہو رہے تھے، جس کی مزید نشوونما کو ناسازگار ہوا کے جھونکوں سے کوئی خطرہ نہ رہا۔ یعنی گیلیلیو نے سائنس کے لیے، سائنس کے میدان میں ماڈرن سائنس کے لیے جو محنت کی تھی، اس کو آگے کوئی خطرہ نہیں تھا۔ نیوٹن کے عہد میں ریاضی، یعنی نیوٹن کے عہد میں، نیوٹن کے زمانے میں، نیوٹن کے دور میں میتھمیٹکس، نجوم یعنی ستاروں کا علم، اور فزکس جیسے علوم کا مطلب ہے علوم، علم کی جمع، بلوغت کو پہنچے۔ یہ تینوں علم، ریاضی کا، نجوم یا فزکس کا، یہ اپنے منزل کے قریب تھے۔ 1642 عیسوی میں جب روم کی جیل میں گیلیلیو دم توڑ رہا تھا، انگلینڈ کے ایک چھوٹے گاؤں میں باپ کی وفات کے بعد ایک بیوہ ماں کے بطن سے زمانہ حاضرہ کا بابائے سائنس ایک لاغر اور بیمار بچے کی شکل میں اس دنیا میں وارد ہوا۔ کہتے ہیں کہ 1642 میں گیلیلیو جو روم کے جیل میں مقید تھا، بند تھا، وہ مر رہا تھا، تو اسی اثناء میں انگلینڈ کے ایک گاؤں میں ایک بچہ نے بیوہ ماں کے پیٹ سے جنم دیا، اور وہ جنم دینے والا بچہ کون تھا؟ وہ بابائے سائنس، یعنی یہی نیوٹن نے جب اپنی ماں کے پیٹ سے جنم دیا تو وہ لاغر یعنی کمزور بچہ تھا، لاغر اور بیمار بچے کی شکل میں اس دنیا میں وارد ہوا۔ یعنی اس دنیا میں وارد کا مطلب ہے آیا۔ ماں کی دوبارہ شادی پر اس کی پرورش اس کی دادی نے کی۔ نیوٹن کے باپ کا انتقال تو اس کے پیدا ہونے سے پہلے ہو چکا تھا، تو اس کے بعد اس کی ماں نے اپنی پہلے خاوند کی وفات کے بعد دوبارہ شادی کی۔ جب اس نے دوسری شادی کی تو اپنے بچے کو دادی کے سپرد کیا، پھر اسی دادی نے نیوٹن کی پرورش کی، دیکھ بھال کی۔ نئے خاوند کی وفات کے بعد ماں نے اسے واپس بلا لیا۔ اس وقت نیوٹن 14 سال کا تھا۔ نئے خاوند کے وفات کے بعد جب نیا خاوند بھی اس دنیا سے رحلت کر کے گیا تو پھر اس کے ماں نے نیوٹن کو اپنے پاس بلایا، مگر اس وقت نیوٹن کی عمر 14 سال تھی۔ پیارے بچوں، مجھے امید ہے کہ آپ اس سبق کو اب خود بھی دہراؤ گے، اور جو سبق کے مشکل الفاظ جیسے باب کا مطلب ہے دروازہ، کشش شکل،
وہ کشش جس سے اجسام زمین کے مرکز کی طرف مائل ہوتے ہیں، تناور پودا، موٹا درخت، نشوونما، آگے آگے چلنے والا، ریاضی میتھمیٹکس، علوم علم کی جمع، بیوہ وہ عورت جس کا خامد مر چکا ہو، لاگر کمزور، وارد ہونا، آنا۔ اس بچے کو خود بھی اس سبق کو خود بھی دہراؤ گے اور اس کے مشکل الفاظ جو ہے ان کو بھی خوب ذہن نشین کرو گے، اور انشاءاللہ اگلے دن ہم اس سبق کے تیسرے اقتباس سے دوبارہ شروع کریں گے۔ باقی والسلام۔